کرنا تھا ابھی ستارہ میں اور آج یہاں شروع کیا ہے. یہ ہو سکتا ہے تھکان لگ رہی ہو لیکن اندر سے کوئی تھکان نہیں ہے. میں نے ایک سین اس سے پہلے جو تھا وہ سونے کا تھا, ہم لوگ ابھی شو کر رہے ہیں پوری سنجا راجپال جی, کس طرح کا آج کیا شوٹ ہو رہا ہے, کیا کہنا چاہیں گے سین کے بارے میں, کیا سین ہے؟ یہ فلم تو معلوم ہے آپ کو, کھلی بلی ہے اور جو ہماری لیڈ کاسٹ کھڑی ہے آپ کے سامنے بھائی, ان کے ساتھ ہماری دوسری تیسری فلم ہے اور بڑی اچھی ایک ہارر جیسے بولتے ہیں ایک اچھی اسٹوری میں اسٹوری ایک اچھی چوڑی ہوتی ہے, اس کے اوپر جو نگ لگتے ہیں وہ ہارر کے نگ ہیں اور بڑی انٹرٹیننگ لاف رائٹ انٹرٹیننگ فلم ہے یہ پاجواری, تو اچھا لگ رہا ہے اس کو. راجپال جی, یہ فلم ہنسا رہے ہیں یا ڈرا رہے ہیں؟ بالکل ہنسا بھی رہے ہیں اور ڈرا نہیں رہے, خود ڈر رہے ہیں. آپس میں ایک ٹائل ہے, آپس میں ایک ٹائنگل ہے, تو اور اس میں کیسے اس طرح کے رول آپ لوگ کر چکے ہیں؟ یہ فرسٹ ٹائم کیسا رہا سر ایکسپیرینس ہوئی مووی ہے؟ آج کی لکھتا ہوں کہ جان بھائی اور کامیڈی میں نے کہہ جا سکتے کچھ اٹمپٹ نہیں کیا تھا اور ایک کچھ کر چکا ہوں, میں کامیڈی بھی کر چکا ہوں, مووی بھی کر چکا ہوں, لیکن یہ ڈفرینٹ ہے اور اٹس اے پلیجر ورکنگ ود آل دی گریٹ ایکٹرز. اتنے اچھے سے بڑے بڑے ایکٹرز ہیں کامیڈی میں تو مجھے بہت اچھا لگے گا اور میں من کرے کہ اور اچھے سے کام کروں. اتنا چیلنجنگ پارٹ ہوا سر آپ کے لیے؟ چیلنجنگ ایکچولی بہت ہے اور میں اگر زیادہ بتاؤں تو اسٹوری بھی ریویل ہو جائے گی, لیکن ہاں اٹس آل دا مین کیریکٹرز اور رومانٹک میرا اس میں بھی ہے اور پھر کائن ہے تو ہمارا کائنگل ہے اور ساتھ میں ہارر, جیسے کہ ہارر ہارر کامنٹ ہے تو ہارر کمنٹ, مطلب کافی چیزیں ہیں. مطلب ایک ہارر کی بیک بون ہے اور اس کے ساتھ میں ہم میں سے ایک گروپ بھی ہے تو آپ وہ آپ کو دیکھنا پڑے گا. اور میری طرف سے آپ سبھی کو عید کی شبھکامنائیں.